बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मियाँ नवाज़ शरीफ का ख़िताब हो गया लाहौर के जलसे में। उससे पहले हमने देखा कि अगरचे शहबाज और उनके जो साहबजादे हैं हमज़ा शहबाज, सलमान शहबाज, वो सारे मिल चुके थे नवाज़ शरीफ साहब से लाहौर एयरपोर्ट पर। लेकिन फिर वहीं पर स्टेज पर आकर उन्होंने दोबारा एक दूसरे के वो गले लगे और एक दूसरे को चूमा, बड़ी एक दूसरे के साथ मोहब्बत का इजहार किया। और नवाज़ शरीफ साहब ने भी एक तरफ मरियम, दूसरी तरफ हमज़ा, फिर दूसरी तरफ शहबाज शरीफ, एक तरफ मरियम, हाथ उठाए, लोगों को नारे दिए। एक तरफ से ये मैसेज उन्होंने दिया कि वो जो एक अलहदगी की बात हो रही थी, दूसरी जमात की बात हो रही थी, शहबाज और नवाज़ के इख्तलाफ की बात हो रही थी, वो गलत है। तो तकरीर उस पर तजिया करेंगे आज। उसमें बहुत सिंबॉलिक बातें हैं और जो तवक्को की जा रही थी बिटवीन द लाइंस, हमें उनकी पॉलिटिक्स की समझ आई है जो उन्होंने बात कही है। दो तीन अहम बातें जो तवक्को की जा रही थी कि वो करेंगे। एक तो इलेक्शंस की तारीख़ के हवाले से, मुल्क में आम इंतखाबात के हवाले से, इलेक्शन कमीशन के रोल के हवाले से, आइन के हवाले से उन्होंने किसी किस्म की कोई बात नहीं की कि इलेक्शन जो है 90 दिनों में करवाने चाहिए, इस वक्त ज़रूरत है। एक बात उन्होंने कही कि हमें सबको मिलकर काम करना है। तो उसमें भी बहुत ज़्यादा हमें तज़ादात नज़र आए। एक तरफ वो कह रहे थे कि हमें मिलकर काम करना है, तो दूसरी तरफ उन्होंने इमरान खान को भरपूर तनकीद का निशाना बनाया। बल्कि उनको ये कहा कि वो जो नाम लिए बगैर के तस्बीह जो है, वो इस तरह बंदा अगर हाथ में लोगों को दिखा रहा है तो ये नामुनासिब है, ये नहीं पढ़ना चाहिए। और उन्होंने कहा कि वो बगल में छुरी मुंह में राम राम। तो बड़ी मिसालें दे के उन्होंने इमरान खान साहब की जो पॉलिटिक्स है, उनका वो इल्ज़ाम लगा रहे थे कि वो रिवेंज की पॉलिटिक्स है। उन्होंने अपने वाक़यात भी सुनाए कि किस तरह कलसूम बीबी के इंतकाल की खबर मिली और उनको अपने बच्चों से बात नहीं करवाई गई। फिर मरियम जो हैं वो रोती रोती बेहोश हो गई जब उन्होंने उनको बताया कि अब उनकी वालदा का इंतकाल हो गया। तो वो उन्होंने बयान किया कि उनके साथ जो जेल में हुआ वो बहुत बुरा था। और मिलकर, और फिर ये उन्होंने जो एक इम्पॉर्टेंट एक बात कही कि मैं कोई इंतकाम की बात नहीं करूँगा। एक तरफ तो वो ये कह रहे थे, तो मुझे लगता है कि वो जो इंतकाम की बात है वो उस तनाजुर में कह रहे थे जब आने से पहले उन्होंने ख़िताब किया जिसमें उन्होंने जनरल बाजवा का नाम लिया, जनरल फैज़ का नाम लिया, कुछ जजेस का नाम लिया। तो उस पर बड़ा एक स्ट्रॉन्ग मैसेज गया था उन्हें, तो शायद वो उनके जहन में था, इसलिए उन्होंने आज भी अपनी तकरीर में यही कहा कि मैं अब मामला अल्लाह पे छोड़ता हूँ। लेकिन एक उन्होंने बात बड़ी इम्पोर्टेंट जो कही, जो गालिब का जो शेर उन्होंने पढ़ा जिसका मफहूम ये था कि मुझे छेड़ा ना जाए, अगर मुझे छेड़ा गया तो फिर मैं इतना ज़्यादा रोऊंगा, मेरे इतने ज़्यादा आंसू आएंगे कि उससे एक तूफ़ान आ सकता है, उससे एक बड़ा सिचुएशन क्रिएट हो सकती है। और फिर उन्होंने एक सवाल किया लोगों से कि मुझे ये बताएं कि कौन है जो चंद सालों के बाद मुझे यहाँ से आपसे जुदा कर देते हैं और हम हुकूमत से उतर जाते हैं। तो नाम लिए बग़ैर उन्होंने जो एक एस्टेब्लिशमेंट का जो एक रोल रहा है पाकिस्तान की सियासत पे, उस पर उन्होंने सवालिया निशान उन्होंने उठाया। कुछ उन्होंने जो गुफ्तगू की वो हक़ाइक़ पर मबनी नहीं थी, वो सच नहीं था। वो उनका जो बाहर जाना था दोनों दफ़ा, उसमें उन्होंने कहा कि 23 साल में मैं 15 साल या मुल्क से बाहर रहा या मैं जेलों में रहा और मुझे यहाँ पर जाने पर आपसे जुदा कर दिया गया, मुझे मजबूर किया गया। तो दोनों दफ़ा अगर आप फैक्ट्स को देखें तो जब मुशर्रफ साहब का मार्शल लगा था तो तब भी सऊदी अरब की मदद से, अमेरिका की मदद से नवाज शरीफ साहब ने ख़ुद एक डील की थी, साइन उन्होंने किए, अपने लिए माफ़ीनामा लिया और फिर वो मुल्क से बाहर गए। और उसके बाद अब भी जब वो जेल में काट रहे थे सज़ा इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में, तब भी उन्होंने ख़ुद दरख्वास्त दी कि वो बीमार हैं, प्लेटलेट काउंट्स इस तरह से हो गया, और अदालत से उन्होंने ख़ुद दरख्वास्त करके इजाज़त ली और वो बाहर गए। तो उनको किसी ने ज़बरदस्ती बाहर नहीं भेजा था, लेकिन वो ख़ुद बाहर गए। लेकिन आज उन्होंने अपनी जो तकरीर थी उसमें मोरद इल्ज़ाम ठहराया हुकूमत को या इस्टेब्लिशमेंट को, और ये कहा कि मुझे बाहर भेजा जाता रहा। ये एक उन्होंने गलत बयानी से काम लिया। लेकिन जो एक सबसे अहम जो बात उन्होंने कही, देखें इंडिया और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो कश्मीर की वजह से पिछला 75 ईयर्स जो हैं
وہ ایک بڑا ایک ٹربولنٹ ٹائم رہا ہے، اور قائد اعظم نے کشمیر کو پاکستان کی شہر قرار دیا، اور یہ ایک بنیادی فنڈامنٹل ایک ایشو ہے۔ لیکن شہباز شریف صاحب نے بھی اپنی تقریر میں اگر کسی چیز کا ذکر کیا تو وہ واجپئی صاحب کے دورہ لاہور کا ذکر کیا، اور یہ کہا کہ یہاں پر مینار پاکستان میں واجپئی نے کہا تھا کہ میں پاکستان کو تسلیم کرتا ہوں، لیکن پھر بعد میں مشرف نے یہ بات کہی۔ اور میاں نواز شریف نے اپنی تقریر میں یہ کہا کہ ہمیں ہمسایوں کے ساتھ مل کر چلنا ہے آگے، ہمیں لڑ کر نہیں چلنا۔ تو آج کی جو تقریر تھی وہ انڈیا سینٹرک زیادہ تھی، وہ میسج یہ دینا چاہ رہے تھے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو کہ میں انڈیا کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتا ہوں، انڈیا کے ساتھ میں تعلقات کو میں آگے لے کے چلوں گا۔ اور اس سلسلے میں انہوں نے کشمیر کا اپنی تقریر میں انہوں نے کشمیر کا اس طرح سے ذکر نہیں کیا کہ کشمیر کے اندر کس طرح قوانین میں تبدیلی کی گئی اس کی ریاست کے، کس طرح انڈیا نے اس کو انیکس کرنے کی کوشش کی، وہاں پر جو اٹروسٹیز ہیں یا اس کے مسئلے کے، یا اس کا وہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے اس کو حل کرنا چاہیے پہلے، اس قسم کی کوئی بات نہیں کی۔ ایک بالکل جسے پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ لم لیٹ پروگرام، لمبے لیٹے ہوئے تھے اس معاملے پر، وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو وہ یہ میسج دے رہے تھے کہ ہم انڈیا کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرنا چاہتے ہیں۔ اب یہ جو ایک میسج تھا، اس کا ایک بڑا نیگیٹو امپیکٹ ہوگا چائنا کے ساتھ ہمارے تعلقات کے حوالے سے۔ چائنا کا بھائی انڈیا کے ساتھ بڑے ایشوز چل رہے ہیں، اور پاکستان کا جو ایشو ہے کشمیر کا مسئلہ، اس پر چائنا نے ہمیشہ پاکستان کی مدد کی ہے، اور سیکیورٹی کونسل میں جتنی بھی دفعہ کشمیر کے اندر جو کچھ ہوا ہے اس پر جو گفتگو ہوئی ہے وہ چائنا کی مدد سے ہوئی ہے، کیونکہ پاکستان تو یہ نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن آج آتے ہی ایک سٹیٹمنٹ چاہیے تھی، کیونکہ جو ترقی پاکستان کی جو سب سے بڑے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس ہیں وہ سی پیک کے پروجیکٹس ہیں، اور پاکستان چائنا کے ساتھ اس لحاظ سے ایک فرنٹ لائن سٹیٹ ہے اس پورے جو پریزیڈنٹ شی کا جو انیشیٹو ہے، اس حوالے سے کہ ہم کیسے کشکول توڑیں گے، ہم ترقی کے لیے کیسے جائیں گے۔ انہوں نے اپنے بیانیے کے بارے میں یہ تو کہا کہ پوچھو چاغی کے پہاڑوں سے، پوچھو موٹر وے سے، پوچھو اورنج ٹرین سے پوچھو، لیکن یہ نہیں انہوں نے کہا کہ ہمیں ریجنل الائنسز بھی چاہیے، جہاں پہ لڑائی کی ختم کرنے کی تو بات کی، انڈیا کا نام لیے بغیر تو حوالہ دیا ہمسائے کا، لیکن یہ نہیں کہا کہ ہمیں ریجنل جو ترقیاتی منصوبے ہیں یا جو فورمز ہیں یا جو انیشیٹو ہے پریزیڈنٹ شی کا، وہ پاکستان کے لیے ترقی کی ضمانت ہے اور ہم اس کی طرف جائیں گے۔ تو یہ ایک نظر آ رہا ہے کہ جو ان کا ٹلٹ ہے، جو انہوں نے اپنی پہلی سٹیٹمنٹ جو پاکستان میں دی ہے، اس میں سی پیک اور چائنا شاید اب اس طریقے سے ایجنڈے پہ نہیں ہوگا، انڈیا کے ساتھ بالکل تعلقات ایٹ اینی کاسٹ، چاہے کشمیر پر بات ہو نہ ہو، وہ اس کی طرف بڑھیں گے۔ اور بظاہر یہ کہا کہ ہم سب کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں، لیکن عمران خان کے خلاف بھرپور انہوں نے تقریر کی ہے۔ آنے سے پہلے بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہم 9 مئی والے نہیں، ہم 28 مئی والے ہیں، اور جو ساری انہوں نے اٹروسٹیز اور تکالیف اپنی جیل میں برداشت کی، وہ اس کا جو ذمہ تھا وہ عمران خان کی طرف ڈال رہے تھے، اور پھر انہوں نے ورڈز تو وہ استعمال نہیں کیے، لیکن در حقیقت عمران خان کو ایک منافق قرار دیا کہ بغل میں چھری منہ میں رام رام، اور دکھا کے تسبیحاں پڑھ رہا ہے اور دکھاوے کی بات کر رہا ہے۔ تو ایک نظر آ گیا کہ جو ایجنڈا جیسے انہوں نے طے کیا کہ یہ 9 مئی کے حوالے سے اور تحریک انصاف پر تنقید کریں گے، عمران خان کو بہت زیادہ یہ نشانہ بنائیں گے، لیکن میسج ان کو مل گیا ہے، تو اس لیے یہ جو ریٹائرڈ جرنیلوں والی بات ہے، ان کے احتساب کی جو بات ہے، شاید اس کی طرف نہ جائیں، لیکن اس کے ساتھ ایک وارننگ دے رہے ہیں کہ میں نے وزیر اعظم بننا ہے، میرا حق ہے، اگر مجھے وزیر اعظم نہیں بنائیں گے، اگر میری پارٹی کے اندر، جیسے کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ استحکام پاکستان جو بنائی گئی ہے وہ نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ وہ ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بنائی گئی ہے، تو بٹوین دا لائن یہ میسج تھا کہ جو پالیٹکس ہے جس میں مجھے وزیر اعظم بننا ہے، آپ مجھے نہ چھیڑیں۔ تو ایک تضادات کا مجموعہ، کمپلیٹ ایک مایوس کن تقریر، سی پیک کو پیچھے ڈال دیا، انڈیا کے ساتھ آپ بالکل تعلقات بنانے کے لیے اس کے آگے بالکل لمبے پڑے ہوئے ہیں، اور پھر فیکٹس کو بھی ڈسٹارٹ کیا اپنے باہر جانے کے حوالے سے، ڈرامہ فل کیا سٹیج پر، جفیاں اور پھر رونے دھونے کا سارا وہ سلسلہ۔ اسحاق ڈار صاحب ساتھ آئے ہیں لیکن سٹیج پر پتہ نہیں کیوں جفیاں ڈال کے رو رہے تھے، اور شہباز شریف صاحب بھی اسی طرح معاملہ جو ہے۔ بہرحال تقریر ہوئی، اب لیٹس سی کہ آگے وہ کیا پلان کرتے ہیں، کس طریقے سے تقاریر کرتے ہیں۔ آج کی جو تقریر ہے
اس سے پاکستان میں جو سیاسی محاذ آرائی ہے اس میں کمی کا کوئی امکان نہیں، اور جو اس وقت تحریک انصاف کے ساتھ جو سختی اور زیادتی یا نگران حکومت کے دور میں ہو رہی ہے، لگ یہ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب اس کو تھوڑا تیز کریں گے، اسکرو ٹائٹ کریں گے، کمی کا کوئی امکان نہیں۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔